السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. رواه مسلم. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه أبو داود وصححه الألباني. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. محترم سامعین و سامعات اور ڈی سی ایس کے اور ڈی ایس ایس کے اس پروگرام میں شریک ہونے والے تمام طلبہ و طالبات، آپ تمام لوگوں کا اس پروگرام میں خیر مقدم کرتا ہوں، خوش آمدید کہتا ہوں آپ لوگوں کو، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم جس مقصد کے لیے یہاں پہ حاضر ہوئے ہیں ہمیں وہ مقصد حاصل فرما دے، جو بات بھی ہم سنیں سمجھیں، اے رب کریم ہمیں ان باتوں پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اس سے پہلے کہ دو کلاسیں ہو چکی ہیں، اور اس سے پہلے کی کلاس میں ہم نے مریض کی عیادت سے متعلق کچھ باتیں سیکھی تھیں قرآن و سنت کی روشنی میں، اور اس میں یہ ہم نے معلوم کیا تھا کہ مریض کی عیادت کا حکم کیا ہے، مریض کی عیادت کا طریقہ کیا ہے، مریض کے پاس ہم جائیں تو اس کو کس طرح دعا دیں، یہ سب چیزیں ہم نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث کی روشنی میں معلوم کی تھی. آج ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے قریب الموت شخص کے متعلق احکام کا بیان. ایسا شخص جس کی موت کا وقت قریب ہو تو اسے کیا کرنا چاہیے، اور دوسرے مسلمانوں کو اس سے متعلق کیا کرنا چاہیے، تو انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، اور میں نے بورڈ پہ لکھ دیا ہے، آپ دیکھیے اس کو، قریب الموت شخص سے متعلق احکام کا بیان. انشاءاللہ ہم اس کلاس میں دو پوائنٹ پہ بات کریں گے. پہلا پوائنٹ ہوگا قریب الموت شخص سے متعلق احکام کا بیان، یعنی ایسا شخص جس کی موت کا وقت قریب ہو اسے کیا کرنا چاہیے، اور اس سے متعلق اس کے رشتہ داروں کی کیا ذمہ داری بنتی ہے. جیسے گھر میں کوئی آدمی بہت زیادہ بیمار ہے، اس کے دنیا سے جانے کا وقت قریب آ گیا، بہت زیادہ پریشان ہے، تو ہمیں اس سے متعلق کیا کرنا ہے، اسلام نے ہمیں کیا ذمہ داری دی ہے، ایک بیمار ہونے کے متعلق کیا ذمہ داریاں ہیں اس کی اپنی، ایک اس کے گھر والوں کی کیا ذمہ داری ہے اپنے اس آدمی سے متعلق جو بیمار ہے. اور دوسرا پوائنٹ ہوگا اس کلاس میں حسن خاتمہ کی علامتیں. حسن خاتمہ سے مراد اچھی موت، اچھا خاتمہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: انما الاعمال بالخواتیم، تمام اعمال کا دار مدار خاتمے پر ہے. یعنی آدمی کتنا بھی نیک عمل کرے لیکن مرتے وقت اس کا ایمان سلامت نہ ہو، دین سلامت نہ ہو، عقیدہ سلامت نہ ہو، تو اس کو اچھا خاتمہ نہیں کہا جاتا. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمال کا دار مدار خاتمے پر ہے. جیسے آپ نے یہ فرمایا
کہ تمام اعمال صالحہ کا دار مدار نیت پر ہے، ایسے فرمایا تمام اعمال کا دار مدار خاتمے پر ہے۔ کوئی آدمی اچھا عمل کرتا ہے تو اس وقت تک اس کو فائدہ نہیں مل سکتا جب تک اسی اچھے عمل پر اس کی وفات نہ ہو جائے، ورنہ بہت سارے لوگ اسلام قبول کرتے ہیں، بہت سارے اچھے کام کرتے رہتے ہیں لیکن مرنے سے پہلے مرتد ہو جاتے ہیں، اسلام سے برگشتہ ہو کے مر جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم اس دو پوائنٹ پہ بات کریں گے۔ سب سے پہلے ہم آتے ہیں پہلے پوائنٹ پہ، قریب الموت شخص سے متعلق احکام کا بیان۔ جو شخص بہت زیادہ بیمار ہو یا اس کی زندگی کی آخری بیماری ہو، اس سے متعلق ہمیں کیا کرنا ہے اور اسے کیا کرنا ہے، انشاءاللہ ان سب باتوں سے متعلق کچھ باتیں انشاءاللہ آپ کے سامنے میں پیش کروں گا۔ قریب المرگ شخص سے متعلق احکام کے بیان، مرگ کے معنی موت کے ہوتے ہیں تو میں نے اس کو قریب الموت کہہ دیا تاکہ آسان ہو سمجھنے میں، اسے میں وہ لفظ استعمال نہیں کر رہا ہوں کیونکہ بہت سارے لوگ سمجھ نہیں پاتے نا، تو میں نے اس کو قریب الموت بنا دیا، جان بوجھ کر کے میں نے اس کو چینج کر دیا تاکہ وہ پوچھنے کی ضرورت نہ رہے۔ قریب الموت شخص کے متعلق احکام کا بیان، اس میں پہلا پوائنٹ ہے جسے اپنی موت کا یقین ہو جائے وہ کیا کہے۔ جسے انسان بیمار ہے، بیماری بہت زیادہ بڑھ چکی ہے اور وہ اپنی زندگی سے مایوس ہو رہا ہے، تکلیف اتنی زیادہ بڑھ رہی ہے، چاہے اس میں اس کی وفات ہوگی نہ ہو لیکن تکلیف بہت زیادہ بڑھ چکی ہے اس کی، ایسی صورت میں جب وہ مایوس ہو رہا ہے اور اسے یہ شبہ ہو رہا ہے کہ کہیں میری وفات نہ ہو جائے تو اس کو کیا کہنا چاہیے، آئیے ہم سنتے ہیں حدیث جس کی راویہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ انہا سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم واسغت الیہ قبل ان یموت وهو مسند الى ظهره یقول اللہم اغفر لی وارحمنی والحقنی بالرفیق۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے قدرے جھک کر آپ کی بات سنی، آپ کی زبان سے جو کلمات ادا ہو رہے تھے جھک کر کے کان کو قریب لگا کر کے سنا کہ آپ کیا فرما رہے ہیں، اس حال میں کہ آپ میرے ساتھ اپنی پشت کی ٹیک لگائے ہوئے تھے، اپنی پیٹھ ٹیکے ہوئے تھے، آپ نے فرمایا اے اللہ مجھے بخش دے، ورحمنی اور مجھ پر رحم فرما، والحقنی بالرفیق یا بعض روایات میں بالرفیق الاعلی اور مجھے رفیق اعلی سے ملا دے۔ صحیح بخاری کی 4440 نمبر کی روایت ہے۔ تو یہ تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی خوش نصیبی ہے کہ تمام بیویوں میں اسی بیوی کو اور اس خوش نصیب عورت کو جو ہماری اور آپ کی سب کی ماں ہیں یہ فضل نصیب ہوا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ان کی گود میں ہوئی، ان کے حجرے میں ہوئی، ان کے پاس ہوئی۔ آپ کو معلوم ہے کہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تمام بیویوں میں سب سے زیادہ اگر کسی سے پیار کرتے تھے تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی۔ اسی لیے جب آپ بہت زیادہ بیمار ہو گئے تو آپ اپنی بیویوں کے سامنے ایک سوال پیش کرتے تھے، اینا انا غدن، میں کل کہاں رہوں گا۔ ظاہر سی بات ہے ایک انسان جس سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے اپنی زندگی کے آخری لمحات اسی کے پاس بتانا چاہتا ہے۔ کوئی آدمی پردیس میں ہو، گھر سے دور ہو، بیمار ہو جائے تو اس کی آرزو یہی ہوتی ہے کہ جلدی سے میں اپنے بیوی بچوں کے پاس پہنچ جاؤں۔ کوئی عورت بیمار ہو اس کی آرزو ہوتی ہے جلدی میرا شوہر میرے پاس آ جائے۔ کوئی ماں بیمار ہو آرزو اور تمنا کرتی میری تمام بیٹیاں، میرے تمام بچے سب میرے پاس آ جائیں۔ تو جو انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کی یہی آرزو ہوتی ہے کہ آخری وقت میرے محبوب میرے سامنے رہیں، میرے پیارے میرے سامنے رہیں۔ تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی چاہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری لمحات اس بیوی کے پاس گزریں جس سے آپ بہت زیادہ محبت کرتے تھے، اور وہ کون ہے؟ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ تو اسی لیے وہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ کے پاس میں نے کان لگایا تو یہی سنا، آپ اللہ سے دعا کر رہے تھے، اللہم اغفر لی
اے اللہ مجھے بخش دے، وارحمنی اے اللہ مجھ پر رحم فرما، والحقنی بالرفیق یا بالرفیق الاعلی اور اے اللہ مجھے رفیق اعلی سے ملا دے۔ تو یہ اللہ کے نیک بندوں کو توفیق ملتی ہے کہ مرنے کے وقت اچھے کلمات زبان سے ادا ہوں، کلمہ پڑھتے ہوئے انسان دنیا سے جائے، ورنہ جو انسان دنیا میں بزی ہوتا ہے روپے پیسے کمانے میں، کاروبار کرنے میں، دنیا کی حرص و لالچ میں، اللہ کو کبھی یاد نہیں کرتا، تو آخری وقت میں بھی اللہ اس کو یاد نہیں آتا۔ تو یہ پہلا پوائنٹ ہے، جب آدمی کی وفات کا وقت قریب ہو اور اسے یہ امید ہو جائے کہ اب ہم دنیا سے جانے والے ہیں، کچھ احساس ہو تو یہ دعا اس کو کرنا چاہیے اللہ سے، اللہم اغفر لی وارحمنی، اللہم اغفر لی وارحمنی والحقنی بالرفیق۔ یہ تو اس کی ذمہ داری ہوئی جو بیمار ہے، جو بستر پر لیٹا ہوا ہے اور اس کو خوف لاحق ہو رہا ہے کہ اسی بیماری میں میری وفات نہ ہو جائے چند منٹ کے بعد، تو اس کو یہ دعا پڑھنی چاہیے۔ لیکن ان لوگوں کی کیا ذمہ داری ہے جس کے گھر میں کوئی بیمار بستر پہ لیٹا ہوا ہے؟ مثال کے طور سے کسی شخص کے گھر میں اس کی بیوی بہت بیمار ہے، اس کی ماں بہت بیمار ہے، اس کا باپ بہت بیمار ہے اور وہ بیماری حد کو پہنچ چکی ہے اور اسے ڈر ہے کہ کہیں ہماری بیوی کا انتقال نہ ہو جائے اسی بیماری میں، یا ہمارے والد کا انتقال نہ ہو جائے، ماں کا انتقال نہ ہو جائے، تو اب گھر والوں کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ دوسرا پوائنٹ اس سے متعلق ہے، دوسرا پوائنٹ ہے، قریب الموت شخص کو کلمہ شہادت کی تلقین کرنی چاہیے۔ اس لفظ پہ غور کیجئے گا، قریب الموت شخص کو کلمہ شہادت کی تلقین کرنی چاہیے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لقتنوا موتاکم لا الہ الا اللہ۔ قریب الموت شخص کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو، یعنی جس کی وفات کا وقت قریب ہو ہم اس کو دعوت دیں، آپ کلمہ پڑھ لیجئے لا الہ الا اللہ، یہ شہادتیں اس کو پڑھائیے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، یہ جو کلمات ہیں شہادتیں یا کلمہ توحید اس کو پڑھائیے۔ لیکن یہاں پہ ایک بات یاد رہے کہ اگر کوئی آدمی بہت زیادہ بیمار ہے، موت کی سختیوں میں ہے اور وہ زبان سے کلمہ ادا نہیں کر پا رہا ہے اور آپ کے بار بار اصرار کرنے سے وہ جھجھلاہٹ کا شکار ہو رہا ہے، الجھن محسوس کر رہا ہے، تو آپ اصرار مت کیجیے، اصرار مت کیجیے، کیونکہ اگر آپ اصرار کریں گے اور وہ غصے میں انکار کر دے گا تو معاملہ بڑا پیچیدہ ہو جائے گا۔ پیار سے سمجھائیے، اس کو بولیے محبت کے الفاظ کے ساتھ، اس کے سامنے پڑھ کر کے بتائیے کہ چچا جان، دادا جان، نانا جان، امی جان، آپ یہ کلمہ پڑھیے، اللہ سے دعا کیجیے، آپ بھی اس کے لیے دعا فرمائیے، لیکن زبردستی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ وہ وقت جو ہے بڑا نازک ہوتا ہے اور انسان کبھی کبھی اتنی پریشانی کے عالم میں ہوتا ہے نا کہ وہ صحیح بات کی اہمیت کو نہیں سمجھتا، اس کا انکار کر دیتا ہے اور آخری وقت میں اگر وہ انکار کرے گا تو معاملہ بڑا پیچیدہ ہو جائے گا۔ اس لیے تلقین کا معنی محبت اور پیار سے اس کو سمجھایا جائے، کلمہ پڑھ کر کے اس کو تلقین کی جائے، زبردستی نہیں کرنا چاہیے کسی بھی میت یا بیمار پر۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت جو بیان کرتے ہیں، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم دخل علی رجل من بنی نجار یعودہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنی نجار کے ایک آدمی کی عیادت کے لیے آئے، وہ بیمار تھا، اس کے بیمار پرسی کے لیے آئے، فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا، یا خالو قل لا الہ الا اللہ، اے مامو جان لا الہ الا اللہ پڑھ لیجئے۔ دیکھیے یہ کلمہ کتنا پیارا ہے، مامو جان، دادا جان، نانا جان، امی جان، خالہ جان، اس طرح کے الفاظ ہونے چاہیے، زبردستی نہیں کرنا چاہیے، اے مامو جان لا الہ الا اللہ پڑھ لیجئے۔ فقال او خال انا او عم، انہوں نے کہا میں مامو ہوں یا چچا ہوں، جو بیمار تھے انہوں نے کہا میں مامو ہوں یا چچا، تو آپ نے کہا نہیں آپ مامو ہیں، آپ میرے مامو ہیں۔
پھر آپ نے ان سے کہا قل لا الہ الا اللہ، آپ لا الہ الا اللہ پڑھ لیجئے۔ تو انہوں نے کہا خیر لی، کیا یہ میرے حق میں بہتر ہوگا؟ کیونکہ انسان جب بہت بیمار ہوتا ہے نا تو ذرا ذرا سی بات پہ سوال کرتا ہے، دوا کس لیے کھلا رہے ہیں، پانی کس لیے پلا رہے ہیں، مشروب کس لیے پلا رہے ہیں، سوال کرتا ہے وہ۔ تو سوال سے ہمیں غصہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو اس نے بھی، انہوں نے بھی سوال کیا، جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ پڑھا رہے تھے انہوں نے سوال کیا، کیا سوال کیا؟ کہا خیر لی، میرے لیے بہتر ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں۔ تو اس سے پتا چلتا ہے کہ گھر والوں کو کلمہ کی تلقین کس طرح سے کرنی چاہیے۔ یہی ایک اور مسئلہ میں واضح کروں جو کتاب میں نہیں ہے لیکن وہ بات جاننا ضروری ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو میت کو دفن کرنے کے بعد اس کو تلقین کرتے ہیں۔ میت سے سوال ہوتا ہے نا قبر کے اندر، تو دفن کرنے کے بعد، اس کی وفات کے بعد میت کو تلقین کرنا یہ ثابت نہیں ہے۔ تو لقینوا موتاکم لا الہ الا اللہ کا معنی ہوتا ہے کہ جس شخص کی موت کا وقت قریب ہو اس کو تلقین کرنا، مرنے کے بعد نہیں۔ بہت سارے لوگ عہد نامہ بھی رکھ دیتے ہیں، مرنے کے بعد قبر کے پاس جا کر کے اس کو تلقین کرتے ہیں، یہ باتیں ثابت نہیں ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے۔ تیسرا پوائنٹ ہے، جس شخص کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ شخص کامیاب ہو جائے گا، جنت میں داخل ہوگا۔ تیسرا پوائنٹ ہے، جس شخص کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ شخص کہاں داخل ہوگا؟ جنت میں داخل ہوگا۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اللہ ہم کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ جب ہم دنیا سے جا رہے ہوں تو ہماری زبان پہ کلمہ توحید ہو، کلمہ شہادت ہو۔ نمبر چار، چوتھا پوائنٹ ہے، قریب الموت شخص کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالی سے اچھا گمان رکھے۔ انسان اللہ تعالی سے متعلق جیسا گمان رکھتا ہے اللہ اس کے ساتھ ویسا سلوک کرتا ہے۔ حدیث قدسی میں اللہ فرماتا ہے علی عند ظن عبدی، میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق اس سے ملتا ہوں۔ اگر اچھا گمان کرتا ہے تو اچھا سلوک کرتا ہوں، برا گمان کرتا ہے تو برا سلوک کرتا ہوں۔ تو اچھا گمان ہونا چاہیے، اللہ کی رحمت کی امید بھی ہونی چاہیے اور اللہ کے عذاب کا خوف بھی ہونا چاہیے۔ اور یہی وہ موقع ہے جس سے متعلق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ، جو اللہ کی ملاقات کو پسند کرتا ہے اللہ اس کی ملاقات کو پسند کرتا ہے، ومن کرہ لقاء اللہ کرہ اللہ لقاءہ، اور جو اللہ کی ملاقات کو ناپسند کرتا ہے اللہ اس کی ملاقات کو ناپسند کرتا ہے۔ یہ جاکنی کا منظر بیان کیا گیا ہے، جاکنی کے وقت بندے مومن جب فرشتوں کے ذریعہ جنت کی بشارت سن لیتا ہے، دیکھ لیتا ہے تو دنیا سے جانے کے لیے بیتاب ہو جاتا ہے۔ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قبل وفاتہ بثلاث، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی وفات سے تین دن پہلے سنا۔ کتنے دن پہلے؟ تین دن۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے تین دن پہلے سنا، آپ نے فرمایا لا يموتن احدكم الا وهو يحسن بالله الظن، تم میں سے کوئی شخص ہرگز فوت نہ ہو مگر اس حال میں کہ وہ اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھتا ہو۔ بہت سارے لوگ بہت مایوس ہو جاتے ہیں، بولتے ہم کس لائق ہیں، اتنے گناہ ہیں اللہ کیسے معاف کرے گا۔ ایسی بات نہیں کرنی چاہیے، جب بھی گناہ ہو جائے سچے دل سے توبہ کرنا چاہیے اور اللہ کی رحمت سے مایوسی کفر ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ پانچواں پوائنٹ ہے، قریب الموت شخص کا اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھنے کا فائدہ۔ ہم نے بھی پڑھا کہ جو انسان موت کے بالکل قریب ہو جائے اسے اللہ کے بارے میں اچھا گمان کرنا چاہیے کہ اللہ رحمان ہے، اللہ غفار ہے، اللہ ستار ہے،
गुनाहों को बख्शेगा, हमको माफ करेगा, अच्छा गुमान रखना चाहिए। तो अगर कोई आदमी नेक है और अच्छा गुमान रखता है तो उसकी क्या फजीलत है, उसका फायदा उसको क्या मिलेगा। अनस रज़ियल्लाहु ताला से रवायत है, वो बयान करते हैं, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखल अला शाबिन वहुव फिल मौत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जवान के पास या एक नौजवान के पास गए जो बिल्कुल मौत के करीब पहुंच चुका था, उसकी वफात होने वाली थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास गए और उससे सवाल किया, क्या सवाल किया आपने, कहा कैफा तजिदुका, अपने आप को कैसा महसूस कर रहे हो, तुम्हारा वक्त आखिरी आ चुका है, इस आखिरी वक्त में अपने आप को तुम कैसा महसूस कर रहे हो। तो उसने जवाब दिया, अर्जुल्लाह या रसूलल्लाह व अखाफ ज़ुनूबी, दो बातें बयान की उसने कि ए अल्लाह, मैं उसने दो बातें बयान की, कहा कि ए अल्लाह के पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह की रहमत की उम्मीद भी रखता हूं और अपने गुनाहों से डरता भी हूं। उस शख्स ने दो बातें बयान की, कहा कि अल्लाह के पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह से उम्मीद रखता हूं और अपने गुनाहों से भी डरता हूं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस बंदे के दिल में इस वक्त ये दोनों चीजें जमा हो जाएं, तो अल्लाह ताला उसे वही अता फरमा देता है जिसकी उम्मीद रखता है और उसे उस चीज से अल्लाह ताला अमन अता फरमा देता है जिससे वो डरता है। यानी मरने के टाइम दोनों चीजें अगर जमा हो जाएं एक मुसलमान के दिल के अंदर, अल्लाह की रहमत की उम्मीद भी और गुनाहों का खौफ भी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस वक्त की उम्मीद उसको कामयाब कर देती है। दोनों चीजों का होना जरूरी है, अल्लाह की रहमत की उम्मीद भी और गुनाहों से खौफ भी कि हमने गुनाह किया, नाफरमानी किया, कहीं अल्लाह पकड़ ना ले, और ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन मेहरबान है, हम पर वो रहम फरमाएगा। ये दोनों चीजें बंदे मोमिन के अंदर होनी चाहिए तो उसका ईमान जो है महफूज होता है और उसका ईमान पुख्ता होता है। दोनों चीजें में से एक चीज अगर गायब हो जाए कि इंसान सिर्फ उम्मीद ही उम्मीद रखे, डर खत्म हो जाए तो भी ईमान खत्म हो जाता, या डर जाए, मायूस हो जाए, जरा भी उम्मीद ना रखे तो भी उसका ईमान खत्म हो जाता है। दोनों जरूरी है, अल्लाह की रहमत की उम्मीद भी और उसके अजाब का खौफ भी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजीलत बयान फरमाई कि जो शख्स मरने के टाइम ये दोनों चीजें अपने दिल में रखता है, अल्लाह की रहमत की उम्मीद भी और गुनाहों का खौफ भी, तो अल्लाह ताला उसे वही अता फरमाता है जिसकी वो उम्मीद रखता है। छठा पॉइंट ये है, मरीज को अल्लाह से सच्ची तौबा करनी चाहिए। हमें बात मालूम है ना कि कोई भी इंसान नहीं जानता कि उसकी मौत किस दिन आएगी और किस बीमारी में उसकी वफात होगी, किसी को नहीं मालूम है। और हमें ये बात भी मालूम है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह यक़बलु तौबतल अब्दि मा लम युग़र्रिर, अल्लाह ताला बंदों की तौबा उस वक्त तक कबूल करता है जब तक नजा की कैफियत तारी ना हो जाए। तो अगर कोई शख्स बीमार है तो उसे तौबा करना चाहिए, उसे मायूस नहीं होना चाहिए कि क्या पता कि नजा की कैफियत तारी हो गई हो, इस वजह से वो तौबा ना करे। तौबा करते ही रहना चाहिए, क्योंकि अगर नजा की कैफियत तारी नहीं हुई, आपने कलमा पढ़ लिया उसके बाद नजा की कैफियत तारी हुई, तो आप कामयाब हो जाएंगे। इससे पहले आपने वाकया सुना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस यहूदी गुलाम की इयादत के लिए तशरीफ ले गए और आपने उसको कलमे की तलकीन की। वो यहूदी गुलाम अपने बाप को देखने लगा तो बाप ने कहा अता अबुल कासिम, अबुल कासिम की बात मान लो, कलमा पढ़ लिया और नजा से पहले कलमे की तौफीक मिल गई, तो अल्लाह ताला ने उसको जहन्नम की आग से निजात का फरमा दिया। बात समझ में आ रही ना, तो बीमारी आजारी में तकलीफ में गलत सलत बातें जुबान से नहीं निकालनी चाहिए, कलमा पढ़ना चाहिए, मगफिरत अल्लाह से तलब करनी चाहिए, गुनाहों की बख्शिश के लिए अल्लाह ताला से रोना चाहिए। अल्लाह फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, कि ए ईमान वालों, अल्लाह से खालिस और सच्ची तौबा करो। वाज़े रहे कि मरीज की तौबा उस वक्त तक कबूल होती है जब उसे मौत का यकीन या इल्म ना हो,
جب موت کا یقین ہو جاتا ہے تو اس کی توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے. اور موت کا یقین کب ہوتا ہے؟ جب وہ سامنے فرشتے کو دیکھ لیتا ہے, نزا کی کیفیت جب شروع ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ, اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی توبہ قبول نہیں کرتا جو گناہ کرتے رہتے ہیں. حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ, یہاں تک کہ جب ان کی موت کا وقت آتا ہے تب کہتے ہیں اللہ توبہ اللہ توبہ اللہ توبہ. موت کا وقت آ گیا تو پھر توبہ کیا؟ ایسے وقت میں تو انا ربکم الاعلیٰ کہنے والے نے بھی توبہ کیا تھا. کون ہے وہ؟ ہاں فرعون. اس وقت اس کی توبہ کو اللہ نے رد کر دیا. تو ایسے وقت میں جب جانکری کا عالم آ جائے, بڑا سے بڑا جو ہے سرکش انسان بھی نارمل ہو جاتا ہے, اس کی ضد اور ہٹ دھرمی سب کیا ہو جاتی ہے؟ ختم ہو جاتی ہے. تو یہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ ان لوگوں کی توبہ اللہ قبول نہیں کرتا جو گناہوں پر گناہ کرتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ موت کا وقت آتا ہے تب توبہ کرتے ہیں. یہ شیطان کی طرف سے بہت بڑی بھول ہو جاتی ہے انسانوں کے لیے. شیطان کہتا ہے کل توبہ کرنا, پرسوں توبہ کرنا, اگلے جمعہ توبہ کرنا, رمضان آئے تو توبہ کرنا, ایسے وہ ٹالتا رہتا ہے اور انسان اس کے باتوں میں آ کر کے توبہ سے غافل ہوتا رہتا ہے. تو مریض کو اللہ سے سچی توبہ کرنی چاہیے, کیونکہ اگر نزا کی کیفیت طاری ہونے سے پہلے اس کی توبہ قبول ہو گئی تو اس کا بیڑا پار ہو جائے گا. آپ کو واقعہ بھی بتایا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا کہ ایک شخص آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتا ہے کہ اللہ کے پیغمبر میں دو کام کرنا چاہتا ہوں, مسلمان بھی ہونا چاہتا ہوں اور غزوے میں آپ کے ساتھ جانا بھی چاہتا ہوں, تو کون سا کام پہلے کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کلمہ پڑھ لو, پھر بعد میں کلمہ پڑھ کر کے وہ جاتے ہیں صحابی, شہادت ان کو نصیب ہو جاتی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عمل قلیلا اجر کثیرا, عمل بہت کم کیا ثواب بہت زیادہ مل گیا اس کو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ نمبر سات, قریب الموت شخص کو چاہیے کہ اگر اس نے کسی کے ساتھ کسی بھی طرح ظلم کیا ہے تو فوراً اس کو ادا کر دے, اس کی تلافی کرا لے. ظلم کیا ہے روپیہ پیسہ لے کر کے تو ادا کر دے, گالی دیا ہے یا اسی طرح تکلیف پہنچائی ہے تو معافی مانگ لے, یعنی اپنے مسئلے کو کلیئر کر لے. کیونکہ حقوق العباد اس وقت تک معاف نہیں ہوتا جب تک بندہ معاف نہ کر دے. اور حقوق العباد میں سب سے سنگین مسئلہ معلوم ہے کس کا ہے؟ قرض کا مسئلہ ہے. قرض کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یغفر للشہید کل ذنب الا الدین, شہید کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے لیکن قرض معاف نہیں کیا جاتا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من کان له مظلمۃ لاخیہ من عرضہ او شیء فلیتحلله منه اليوم قبل ان لا يكون دینار ولا درہم, دینار ولا درہم ان کان له عمل صالح, عمل صالح اخذ منه بقدر مظلمته وان لم تكن له حسنات اخذ من سیئات صاحبه فحمل علیہ. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے اپنے بھائی کے ساتھ ظلم کیا ہو, وہ عزت کے تعلق سے ہو یا کسی اور چیز کے تعلق سے ہو, کسی کو بے عزت کیا ہو یا کوئی اور تکلیف پہنچائی ہو, اسے چاہیے کہ آج ہی اس دن کے آنے سے پہلے معاف کرا لے جس دن نہ دینار ہوں گے نہ درہم بلکہ اس کا کوئی نیک عمل ہوگا تو اس کے ظلم کے بدلے میں وہی لیا جائے گا. دینار و درہم تو ہوگا نہیں قیامت کے دن, صرف نیک عمل ہوگا تو اس بدلے میں نیک عمل اس کو دے دیا جائے گا. اور اگر کوئی نیک عمل اس کے پاس نہیں ہوگا تو اس کے ساتھی یعنی مظلوم کی برائیاں اور گناہ اس پر ڈال دیے جائیں گے. آپ کو حدیث معلوم ہوگی مسلم, آپ کو حدیث معلوم ہوگی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے سوال کیا تھا مفلس کون ہے, ہے نا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے جواب دیا تھا جس کے پاس دینار اور درہم نہ ہو. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری مفلس, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن نماز کے ساتھ, روزوں کے ساتھ, صدقات و خیرات کے ساتھ, بہت ساری نیکیوں کے ساتھ آئے گا, کسی کو گالی دی ہوگی, کسی کو مارا پیٹا ہوگا, کسی پر غلط الزام لگایا ہوگا, کسی کا مال ناحق کھایا ہوگا, تو سارے لوگ اس کی نیکیاں لے کر چلے جائیں گے. جب اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو لوگوں کے گناہ اس پر ڈال دیے جائیں گے. نمبر آٹھ,
جس کے پاس کوئی قابل وصیت چیز ہو وہ ضرور وصیت کر دے. وصیت سے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين الا وصيته مكتوبه عنده. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بھی مسلمان کے لیے جس کے پاس قابل وصیت کوئی مال ہو، درست نہیں ہے کہ دو راتیں بھی وصیت کو لکھ کر اپنے پاس محفوظ کیے بغیر گزارے، دو رات بھی وصیت کے لکھے بغیر وہ نہ گزارے، کیونکہ کسی کو پتا نہیں ہے کہ کس رات اس کی وفات ہو جائے گی. تو وصیت کا معاملہ بڑا اہم ہے، اگر اس کے پاس وصیت کرنے کی ضرورت ہے تو اسے وصیت لکھ کر کے رکھ دینا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ وہ دنیا سے چلا جائے اور سوچتا رہے آج وصیت لکھیں گے کل وصیت لکھیں گے. تو وصیت اگر لکھنے کی ضرورت اس کو ہو تو چاہیے کہ وہ لکھ کر کے رکھ دے اور اس کے بغیر رات نہ گزارے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو راتیں بھی وصیت لکھے بغیر نہ گزارے، یہ اس کے لیے ہے جس کو وصیت کی ضرورت ہو. اور آپ کو معلوم ہے کہ وصیت ورثہ کے لیے نہیں ہوتی ہے، جو ہمارے مال کے وارث ہونے والے ہیں ان کے حق میں وصیت نہیں ہوتی ہے، دوسرے رشتہ داروں کے حق میں وصیت ہوتی ہے. یہ میراث کا مسئلہ ہے واضح ہے. نمبر 9، ثلث مال سے زیادہ کی وصیت جائز نہیں ہے. ثلث مال، مال کا تین حصہ ہو اور تین حصے میں سے صرف ایک کی وصیت کر سکتا ہے، مال کا تین حصہ کر کے ایک کی وصیت کر سکتا ہے، دو حصہ اس میں سے خارج ہو جائے گا. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعودنی وانا بمکہ، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے مکہ آئے، میں اس وقت مکہ میں موجود تھا. صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ ابن عفراء پر رحم فرمائے، میں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے سارے مال کی وصیت کر دوں، آپ نے فرمایا نہیں. میں نے پوچھا آدھے مال کی وصیت کروں، آپ نے فرمایا نہیں. میں نے پوچھا تہائی مال کی وصیت کر دوں، آپ نے فرمایا تہائی مال کی وصیت کر سکتے ہو، یہ بھی بہت ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا اگر تم اپنے وارثوں کو اپنے پیچھے مالدار چھوڑو تو یہ اس سے بہتر ہے کہ تم انہیں محتاج چھوڑو. بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے اتنا جمایا، اتنا کمایا تو اب ہم مرنے سے پہلے سب صدقہ کر کے چلے جائیں، یہ مناسب بات نہیں ہے. ورثہ کا بھی کچھ حق ہوتا ہے، آپ صدقہ بھی کیجئے اور اپنے بچوں کے لیے بھی چھوڑ کر جائیے. یہ بات آپ کو پسند ہے کہ آپ کی وفات کے بعد آپ کے بچے روڈ پر بھیک مانگیں، لوگوں کے سامنے جو ہے گداگری کریں، یہ بات اچھی بات نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند نہیں کیا. آپ نے فرمایا اگر تم اپنے وارثوں کو اپنے پیچھے مالدار چھوڑو تو یہ اس سے بہتر ہے کہ انہیں محتاج چھوڑو کہ وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھریں. یہ صحیح بخاری کی 2742 نمبر کی روایت ہے. تو اپنی اولاد کو یا اپنے وارثوں کو مالدار کر کے چھوڑنا یا مالدار چھوڑ کر کے جانا یہ کوئی معیوب بات نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند کیا. صدقہ بھی کرو، خیرات بھی کرو، اللہ کے راہ میں خرچ بھی کرو، اور یہ نہ ہو کہ بہت سارا مال جو ہے صدقہ کر کے چلے گئے. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں نا، زمین بیچ دیتے ہیں، مکان بیچ دیتے ہیں، ساری پراپرٹی بیچ کر صدقہ کیا، حج و عمرہ کر کے ختم کر کے سب چلے گئے، تو پھر بچوں کا کیا ہوتا ہے؟ بچے ذلیل ہو جاتے ہیں، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں. تو یہ غلط طریقہ ہے. ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ سب بچوں کے لیے کر دیا، اپنے آخرت کے لیے کچھ نہیں کیا. اور ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ صرف اپنا ہی دھیان رکھا، کھایا پیا، ختم کر کے چلے گئے. بات سمجھ میں آ رہی نا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند نہیں کیا ہے کہ سارا مال خرچ کر کے چلے جاؤ، بچے بعد میں بھیک مانگیں، ان کے پاس کھانے پینے کا، رہنے سہنے کا کوئی انتظام نہ ہو. تو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ ثلث مال سے زیادہ کی وصیت کرنا جائز نہیں ہے. اگر کوئی وصیت کرتا ہے تو ثلث مال کی وصیت کر سکتا ہے، اس سے زیادہ کی وصیت وہ نہیں کر سکتا ہے. اور 10واں پوائنٹ ہے، وارثین کے لیے وصیت کرنا جائز نہیں ہے. جیسا کہ میں نے ابھی بتا دیا کہ جن لوگوں کا وراثت میں حق اللہ نے بیان فرمایا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، وراثت میں جن کا حق کتاب و سنت کے اندر بیان کیا گیا ہے، ان کے بارے میں وصیت آپ نہیں کر سکتے. جن کا حصہ بیان نہیں کیا گیا ہے قرآن و سنت کے اندر، جو ورثہ میں نہیں ہے، آپ ان کے لیے وصیت کر سکتے ہیں. ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ قد اعطى كل ذی حق حقه فلا وصية لوارث، بے شک اللہ تعالیٰ نے ہر حق والے کو اس کا حق عطا کر دیا ہے، لہذا کسی وارث کے لیے وصیت کرنا جائز نہیں ہے. وضاحت کے ساتھ فرما دیا فلا وصية لوارث، کسی وارث کے لیے وصیت کرنا جائز نہیں ہے. تو یہ ہمارے موضوع کا پہلا پوائنٹ تھا، قریب الموت شخص سے متعلق احکام. دوسرے پوائنٹ پہ آئیے، انشاءاللہ میں آخری میں سوال کو جواب دیتا ہوں تاکہ یہ پورا ہو جائے. حسن خاتمہ کی علامتیں.
حسن خاتمہ کی علامتیں یہ وفات کے وقت کلمہ شہادت پڑھنا، کلمہ شہادت وفات کے وقت پڑھنا، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث اپنے ابھی سنی ہے۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس نے سچے دل سے لا الہ الا اللہ پڑھا وہ جنت کے اندر داخل ہوگا۔ اب یہاں مسئلہ آتا ہے کہ کوئی آدمی اگر شرک اور کفر کرنے والا ہے اور آخری وقت میں وہ کلمہ پڑھ رہا ہے تو اس کے بارے میں ہم کچھ حکم نہیں لگا سکتے، سمجھ رہے نا؟ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی علیم بذات صدور ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی سینے کے بھیدوں کو جاننے والا ہے؟ کوئی نہیں ہے نا۔ تو ایک سوال اس میں کسی بہن نے کیا ہے، میں اسی وقت اس کو جواب بھی دے دیتا ہوں کہ اگر کوئی شخص ایسا ہے جو شرک و بدعت کی زندگی گزار رہا ہے، شراب نوشی کر رہا ہے اور وہ آخری وقت میں کلمہ پڑھ لیتا ہے، تو ہم بولیں گے بھائی اس کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا، تو ہم اس کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کریں گے، ہم کہیں گے بھائی اللہ تعالیٰ کی مشیت میں ہے اور اللہ تعالیٰ زیادہ بہتر جانتا ہے وہ کلمہ کس نیت سے پڑھا ہے اور اس کی کلمے کی نوعیت کیا ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ ہم اس کے بارے میں کوئی زیادہ بحث نہیں کریں گے، ورنہ آج کے بہت سارے لوگ بحث کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ اتنے دنوں تک تو فلاں مسلک میں تھا، فلاں جماعت میں تھا، ایسا کرتا تھا، ویسا کرتا تھا، اس نے کلمہ پڑھ لیا، ہم بھائی اللہ پر چھوڑ دیں گے، اللہ اگر چاہے اس نے سچے دل سے کلمہ پڑھا اللہ تو اس کو معاف کرے گا، کیونکہ جھانکنے کے عالم سے پہلے توبہ قبول ہو جاتی ہے نا، جھانکنے کے عالم سے پہلے توبہ قبول ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی آدمی زندگی پوری شرک و کفر میں گزارا ہو اور موت سے دو گھنٹہ پہلے اگر وہ توبہ کر لے تو کیا اللہ توبہ نہیں قبول کرے گا؟ کرے گا نا۔ تو ہمیں اچھی امید رکھنی چاہیے، ہمیں اپنی طرف سے کسی طرح سے اللہ کی رحمت کو تنگ نہیں کرنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ کیا بولتے ہیں، ارے اتنے دنوں سے تو یہ گناہ کر رہا تھا، ایسا کر رہا تھا، ویسا کر رہا تھا، آخری کلمہ آخری وقت میں کلمہ پڑھا، تو ہماری کیا جو ہے اس میں ہمارا کیا نقصان ہے؟ کچھ ہمارا نقصان نہیں ہے نا۔ تو ایسے وقت میں اگر کوئی کلمہ پڑھتا ہے تو ہمیں اس کے بارے میں اچھا گمان رکھنا چاہیے، کیا پتا جھانکنے کے عالم سے پہلے اس نے پڑھا ہو، اگر پہلے پڑھا ہے اور سچے دل سے پڑھا ہے تو اللہ معاف کرے گا۔ وہ حدیث آپ کو میں نے سنائی ہے کہ وہ کلمہ پڑھنے کے چند گھنٹوں کے بعد شہید ہو گئے، شہادت ان کو مل گئی، تو قبول ہوگی نا ان کی توبہ۔ تو اس بات پر ہم کو زیادہ بحث نہیں کرنا چاہیے، بہت سارے لوگ یہ سوالات بہت زیادہ کرتے ہیں کہ وہ کفر کر رہا تھا، شرک کر رہا تھا، بدعت کر رہا تھا، ایسا کر رہا تھا، آخری وقت میں گھنٹہ پہلے آدھا گھنٹے پہلے کلمہ پڑھ لیا، تو اللہ بہتر جانتا ہے نا اس نے سچے دل سے کلمہ پڑھا ہے کہ نہیں، اللہ کو معلوم ہے، اور جھانکنے کے عالم کے آنے سے پہلے پڑھا ہے کہ بعد میں پڑھا ہے۔ اگر سچے دل سے پڑھا ہے اور جھانکنے کا وقت شروع ہونے سے پہلے پڑھا ہے تو کلیئر معاملہ ہے، اللہ اس کو معاف کرے گا۔ بات سمجھ میں آ گئی نا؟ اس سوال کا جواب واضح ہو گیا نا کہ اگر کوئی شرک و کفر پر یا بدعت پر زندگی گزارتا ہے اور مرنے سے آدھا گھنٹہ پہلے وہ کلمہ پڑھ لیا تو اس میں دو شرطیں ہیں، پہلی شرط یہ کہ اس کا کلمہ پڑھنا اخلاص کے ساتھ ہو، اللہ کے لیے ہو، اور دوسری چیز یہ کہ جھانکنے کا وقت شروع نہ ہوا ہو۔ یہ دو شرطیں اگر پوری ہیں، اور اللہ ہی بہتر جانتا ہے ان دو شرطوں کو پوری ہونے کے بارے میں، تو انشاءاللہ اس کا بیڑا پار ہے۔ اس کو ہمیں بحث میں نہیں لانا چاہیے، اس مسئلے کو کوشش کرنا چاہیے کہ آدمی مرنے سے پہلے کلمہ پڑھ لے، ورنہ وہ حدیث بھی ہے نا ابھی جو آپ نے سنی ہے، غلام جو یہودی تھا آپ نے کلمہ پڑھایا نا، چند منٹ پہلے کلمہ پڑھانا اس نے، بیڑا پار ہو گیا اس کا۔ تو اس لیے ہمیں نفرت نہیں کرنا چاہیے، کوئی آدمی اگر شرک و کفر پر گزار رہا ہے زندگی اور اللہ اس کو توبہ کی توفیق دے رہا ہے تو ہمیں اور خوش ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ وہ زندگی بھر ایسا کیا تو ویسا کیا، ہم نے سمجھایا نہیں مانا۔ بہت سارے لوگ اس طرح کے جملے استعمال کرتے، غلط بات ہے۔ نمبر دو، وفات کے وقت پیشانی پر پسینہ آنا، یہ اچھی موت کی علامتیں ہیں، اچھی وفات کی علامتیں۔ پہلی علامت ہے آخری وقت میں کلمہ شہادت پڑھنا، اور دوسری علامت وفات کے وقت پیشانی پر پسینہ آنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المؤمن يموت بعرق الجبین، مومن کی موت پیشانی کے پسینے کے ساتھ ہوتی ہے۔ یہ سنن ترمذی کی روایت ہے، موت کے وقت اگر کسی کی پیشانی پہ پسینہ آ جائے نا تو سمجھیں کہ یہ ایمان کی موت ہے، اچھی موت ہے۔ نمبر تین، جمعہ کی رات یا دن میں وفات پانا، اس روایت میں کچھ لوگوں نے کلام کیا ہے لیکن کچھ محدثین نے اس کو صحیح بھی قرار دیا ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من مسلم يموت يوم الجمعۃ او ليلۃ الجمعۃ الا وقاه الله فتنۃ القبر، کہ جو شخص مسلمان جمعہ کے دن یا رات کو فوت ہوگا، مسلمان شخص جمعہ کے دن یا رات کو فوت ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو قبر کے فتنے سے بچا لے گا۔ یہاں بھی ایمان اور توحید کی شرط ہے، اگر ایمان اور توحید نہیں ہے تو کسی بھی دن مرے، کہیں بھی مرے، کچھ فائدہ اس کو ہوگا؟ کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ کسی بھی شہر میں مرے، مسجد کے اندر وفات ہو جائے، کہیں بھی وفات ہو جائے، لیکن شرک اگر کرنے والا ہے، اگر ایسے ہی مسئلہ ہو تو ابو جہل وغیرہ تو سب سعودی عرب میں مکے میں ہی ان کی وفات ہوئی نا،
तो मामला वो सही नहीं होता है। शिर्क और कुफ्र करने वाला ना हो, तौहीद वाला हो। मुस्लिम का लफ्ज इस्तेमाल किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। नंबर चार, हुस्ने खात्मा की चौथी अलामत है कि मैदान जंग में शहीद हो जाना। ये तो बहुत वाज़े मसला है, अल्लाह की राह में लड़ते हुए अल्लाह के लिए शहीद हो जाए। अल्लाह ने फरमाया, ला तहसबन्नल्लज़ीन कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता, जो लोग अल्लाह की राह में शहीद कर दिए गए हैं उनको हरगिज मुर्दा न समझो, बल्कि वो जिंदा हैं। लेकिन दुनिया की जिंदगी वो नहीं है, दुनिया की जिंदगी है। कुछ लोग एतराज करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आप लोग क्यों अकीदा रखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो चुकी है, जबकि शहदा को अल्लाह ने कहा कि वफात वाला या मौत वाला उनको ना कहो। शहदा के बारे में क्या कहा, वला तकूलू लिमन यक्तुलु फी सबीलिल्लाहि अमवाता, जो लोग अल्लाह के राह में शहीद कर दिए गए हैं उनको तुम मुर्दा ना कहो। तो क्या ये दोनों बातें आपस में टकरा रही हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का ऐलान अल्लाह ने कुरान में किया ना, इन्नका मय्यितून इन्नहुम मय्यितून। तो वहां पे शहदा को जो ये कहा गया है कि मुर्दा ना कहो, उनकी इज्जत अफजाई के लिए कहा गया है। वो शहदा बरज़खी जिंदगी में, वहां जिंदगी से मुराद दुनिया की जिंदगी नहीं है बल्कि बरज़खी जिंदगी है। बात समझ में आ गई ना। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दुनिया से कुछ कर चुके हैं, उनकी भी जिंदगी बरज़खी है और शहदा की भी जिंदगी बरज़खी है। तो शहदा को जो कहा गया कि उनको मुर्दा ना कहो, जिसके एतबार नहीं की, तो उसका माना ये नहीं होता कि दुनिया की जिंदगी की तरह जिंदा है, उनकी जिंदगी अलग है। तो कोई टकराव नहीं है दोनों के अंदर। और शहदा का दर्जा अंबिया से कम होता है। अल्लाह ने फरमाया, व रसूल फ़ौलाइका मअ अल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन। नबियीन, सिद्दीकीन, शहदा और सालिहीन, नबियों का तस्करा पहले है ना, उसके बाद सिद्दीकीन का, फिर शहदा का। तो शहीद तो वैसे ही नबी से नीचे दर्जे के हैं, तो इसलिए कोई टकराव की बात नहीं है उसके अंदर। अल्लाह ने फरमाया, ला तहसबन्नल्लज़ीन क़ुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन 'इंद रब्बिहिम युरज़क़ून, जो लोग अल्लाह की राह में शहीद किए गए हैं उनको हरगिज मुर्दा ना समझो, बल्कि वो जिंदा हैं, अपने रब के पास रोजी दिए जाते हैं। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया, फरहीन बिमा आताहुमुल्लाह मिन फज़लिही, अल्लाह ताला ने उनको जो अपने फजल से दे रखा है उससे बहुत खुश हैं। वयस्तबशिरून बिल्लज़ीन लम यलहक़ू बिहिम मिन खल्फिहिम अल्ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, और खुशियां मना रहे हैं उन लोगों के बारे में जो अब तक उनसे नहीं मिले, उनके पीछे हैं, यूं कि उन पर कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे, और वो खुश हैं अल्लाह की नेमत और फजल से, इससे भी कि अल्लाह ताला ईमान वालों के अजर को बर्बाद नहीं करता। ये सूरह आले इमरान की आयत नंबर 169 से लेकर के 171 तक की आयत है। तो इससे पता चलता है कि अल्लाह की राह में जो शहीद हो जाते हैं उनकी भी जो मौत होती है, वफात होती है, बहुत ही अच्छी होती है, और वो शहादत की वजह से अल्लाह उनके तमाम गुनाहों को माफ़ कर देता है और बड़े दर्जात अदा फरमाता है। मिक़दाद इब्ने मादी करब रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिश्शहीद इंदल्लाहि सित्तु खिसालिन, जो आदमी शहीद हो जाता अल्लाह की राह में उसे 6 फजीलतें हासिल होती हैं। याद रखिएगा, जो अल्लाह की राह में शहीद हो जाए उसको कितनी फजीलतें हासिल होती हैं, 6 फजीलतें हासिल होती हैं। पहली फजीलत, युग़फ़रु लहु फी अव्वल दफ़अतिन, पहले ही लम्हे में उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। वयरा मक़अदहु मिनल जन्ना, और वो जन्नत में अपने ठिकाने को देख लेता है। पहले ही लम्हे में शहीद की मग़फ़िरत कर दी जाती है और वो जन्नत में उसका ठिकाना उसको दिखा दिया जाता है, या वो जन्नत में अपने ठिकाने को देख लेता है। और दूसरी फजीलत, वयजारु मिन अज़ाबिल क़ब्र, शहीद होने वाले को दूसरी जो फजीलत हासिल होती है वो ये कि उसको कब्र के अजाब से महफूज कर दिया जाता है, उसको कब्र का अजाब शहीद को नहीं होता है। नंबर 3, वयअमनु मिन अल फज़इल अकबर, और जो अल्लाह के राह में शहीद हो जाए लड़ते हुए कयामत की मुसीबत से वो महफूज हो जाता है, कयामत की आफतों और मुसीबतों से अल्लाह उसको बचा लेता है। नंबर 4, वयुज़ अल रासिहि ताजुल वक़ार अल याकूता मिनहा खैरुन मिनद दुनिया वमा फीहा, उसके सर पर इज्जत और वक़ार का एक ताज रखा जाता है। अल याकूता तो मिनहा खैरुन मिनद दुनिया वमा फीहा, जिसका सिर्फ एक ही याकूत दुनिया और उसमें जो कुछ है सबसे कीमती होता है। उस शहीद के सर पर इज्जत और वक़ार का एक ऐसा ताज रखा जाता है जिसका एक याकूत भी, यानी उसके तमाम याकूतों में से एक याकूत भी दुनिया और माफिया से बेहतर होता है।
نمبر پانچ، وَيُزَوَّجُ اِسْنَتَيْنِ وَسَبْعِينَ زَوْجَةً مِّنَ الْحُورِ الْعَيْنِ۔ ساتویں فضیلت شہید کو یہ حاصل ہوتی ہے کہ بڑی آنکھوں والی 72 حوروں سے اس کی شادی کر دی جاتی۔ اللہ اکبر، 72، ایک دو نہیں، دنیا میں تو ایک دو بھی مشکل ہے نا، تو تین چار، اسلام نے چار کی اجازت دی ہے، لیکن جنت کے اندر اس شہید کی شادی کر دی جاتی ہے کتنی عورتوں سے؟ 72، 72 عورتوں سے، اور وہ بھی خوبصورت بڑی آنکھوں والی۔ اس کی تفسیر بیان کی جاتی ہے کہ ان کی آنکھوں کی سفیدی انتہائی سفید اور کالا پن انتہائی کالا ہوگا، ویسا حسن دنیا میں کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے گا، سمجھ رہے نا۔ نمبر چھ، چھٹی فضیلت شہید کو یہ حاصل ہوتی ہے کہ اس کے 70 رشتے داروں کے بارے میں اس کی سفارش قبول کی جاتی ہے۔ 70 رشتے دار کتنے؟ 70 رشتے داروں کے حق میں جو اہل توحید ہوتے ہیں ان کے حق میں اس کی سفارش قبول کی جاتی ہے۔ اب یہ جو چھ فضیلتیں ہیں اس سے متعلق ایک اہم مسئلہ ہے، میں اس کو واضح کرنا چاہتا ہوں۔ جسے سفارش کی بات کی گئی ہے، شفاعت کی بات کی گئی ہے، تو دیکھیے بہت ساری شفاعتیں ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ خصوصیت کے ساتھ ان شفاعتوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے گا، اس کی تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے۔ اور کچھ شفاعتیں ایسی ہیں جس میں انبیاء بھی شامل ہوں گے، فرشتے بھی شامل ہوں گے، اور اہل ایمان بھی شامل ہوں گے۔ اللہ کے جو سچے مومن بندے ہیں نا، ان کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کے حق میں سفارش کا موقع عطا فرمائے گا۔ تو اس میں یہ بات یاد رکھیے کہ ایسی سفارش جو اللہ تعالیٰ مومنوں کو بھی عطا فرمائے گا، ان میں پہلی سفارش یہ ہوگی کہ وہ لوگ جو جہنم کے مستحق ہو گئے ہیں، مسلمانوں کی سفارش کے ذریعہ اللہ ان کو جہنم سے بچا لے گا۔ کچھ لوگ جہنم کے مستحق ہو جائیں گے قیامت کے دن، تو مسلمان جو اہل ایمان ہوں گے، بلند درجات والے صالحین، اللہ کے نیک بندے ہوں گے، ان کی سفارش سے دوسرے مسلمانوں کو جہنم سے بچا لیا جائے گا۔ اور یہ روایت جو ہے صحیح مسلم کے اندر موجود ہے 269 نمبر پہ۔ مومن لوگ جب جنت میں جائیں گے اور اپنے مسلمان بھائیوں کو جہنم کے جو ہے مستحق دیکھیں گے کہ یہ لوگ جہنم میں جانے والے ہیں، جہنم ان کو ڈال دیا جائے گا، تو کہیں گے اے پروردگار، ربنا کانوا یصومنا معنا ویصلونا ویحجونا، کہ اے پروردگار، یہ لوگ جن کو جہنم میں داخل کیا جانے والا ہے، یہ لوگ بھی ہمارے ساتھ روزے رکھتے تھے، یہ لوگ بھی ہمارے ساتھ جو ہے نمازیں پڑھتے تھے، حج کیا کرتے تھے، اللہ ہماری سفارش کے ذریعہ ان کو جہنم سے بچا لے۔ تو اہل ایمان کی سفارش کے ذریعہ بہت سارے دوسرے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ جہنم سے بچا لے گا، وہ مستحق ہو گئے ہوں گے لیکن شفاعت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو جہنم سے بچا لے گا۔ یہ عام مومنین مراد ہے یہاں پہ، جو بلند درجات کے مومنین ہوں گے صالحین، اللہ تعالیٰ ان کے ذریعہ دوسرے مسلمانوں کو جہنم سے بچا لے گا۔ اور دوسری قسم ہے وہ لوگ جو استحق الجنہ، ایسے لوگ جو جنت کے مستحق ہو گئے ہیں، جو جنت کے مستحق ہو گئے ہیں، ان کے لیے مومن لوگ دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کر دیتا ہے۔ کچھ ایسے مسلمان دنیا سے فوت ہو کر جاتے ہیں جن کے جنت میں درجات ہیں، لیکن ہم جب دعا کرتے ہیں ان کے لیے، یا مومن لوگ جب دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کر دے گا، جیسا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی، اللہ اغفر لہ وارحمہ، یا اسی طرح آپ نے فرمایا اللہم اغفر لابی سلمہ وارفع درجتہ فی المہدیین، کہ اللہ ابو سلمہ کی مغفرت فرما دے، اس کے درجات کو بلند کر دے۔ تو کوئی آدمی وفات پا جائے تو ہمیں اس کے لیے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ اس کو بخش دے اور اس کے درجات کو بلند فرما دے اور اس کی قبر میں روشنی پیدا فرما دے۔ تو یہ مومنین لوگ جو ایمان میں اعلیٰ درجے کے ہوں گے، اچھے اور سچے اہل ایمان ہوں گے، ان کو اللہ تعالیٰ سفارش کا موقع دے گا، تو وہ مومن جو جنت میں داخل ہوئے ہیں ان کے درجات میں ان مومنوں کی سفارش کے ذریعے اللہ تعالیٰ بلندی عطا فرما دے گا۔ اور اسی طرح سے کچھ ایسے بھی لوگ ہوں گے مسلمانوں میں سے جو جہنم کے اندر داخل ہو جائیں گے، سمجھ رہے ہیں نا، جہنم کے اندر داخل ہو جائیں گے تو مومنوں کی سفارش کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کو جہنم سے بھی نکالے گا۔ تینوں باتیں سمجھ میں آ گئی نا۔ کچھ ایسے لوگ جو جہنم کے مستحق ہوں گے، سفارش کے ذریعے اللہ ان کو جہنم میں داخل نہیں کرے گا، مومنوں کی سفارش کو قبول کر لے گا۔ کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو جنت میں چلے جائیں گے اور ان کی دعاؤں کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کر دے گا۔ کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو گنہگار زیادہ ہوں گے، گناہوں کی وجہ سے جہنم میں داخل ہو چکے ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ مومنوں کی سفارش کے ذریعہ ان کو جہنم سے نکال لے گا۔ اور اسی طرح سے دلیل جو موجود ہے اس بات کی کہ
وہ لوگ جو جہنم کے مستحق ہو گئے ہیں، مومنوں کی سفارش کے ذریعہ وہ جہنم سے بچا لیے جائیں گے۔ وہ حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی مسلمان کی وفات ہو جاتی ہے اور اس کی وفات کے بعد اس کی نماز جنازہ میں 40 لوگ شریک ہوتے ہیں جو اہل توحید ہوں اور اس کے حق میں دعا کرتے ہیں، اس کے حق میں سفارش کرتے ہیں، اللہم اغفر لحینا ومیتنا، جو بھی جنازے کی دعا جب پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی سفارش قبول کر کے اس کو جہنم سے بچا لیتا ہے۔ بس سمجھ میں آ رہی نا، تو یہ دلیل ہے اس بات کی۔ اب یہیں پہ ایک بات یاد رکھیں کہ آج کل بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے فلاں بزرگ ہیں وہ ہمارا بیڑا پار کرا دیں گے۔ شفاعت سے متعلق کچھ شرطیں بھی ہیں نا، کہ کوئی کسی بھی آدمی کو آپ بزرگ بنا لو، کسی بھی آدمی کو کوئی اللہ کا ولی ہے اور قیامت کے دن وہ اللہ کے سامنے جا کے سفارش کرے گا تمہارا بیڑا پار ہو جائے گا۔ یعنی بزرگ بھی تم نے بنایا ہوا ہے اور تم نے اس پہ جو ہے یہ حکم بھی لگا رکھا ہے کہ دعا کرے گا سفارش کرے گا تو اللہ قبول کر لے گا، یہ بات صحیح ہے؟ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو بھی معلوم ہے کہ کون اللہ کے یہاں مقرب بندہ ہے؟ کسی کو نہیں معلوم ہے۔ تو اس لیے شرطیں بھی یاد رکھنا ضروری ہے۔ شفا سے متعلق تین باتیں ہیں، اگر چاہیں تو میں لکھا دوں کیونکہ تھوڑا اہم مسئلہ ہے۔ سمجھ رہے ہیں نا، شفاعت قبول ہونے کے لیے تین اہم شرطیں ہیں، اگر یہ شرطیں سمجھ جائیں نا تو جو لوگ بادل عقیدہ رکھتے ہیں وہ توبہ کر لیں گے۔ جو بولتے ہیں نا کہ ہمارے فلاں بزرگ ہیں فلاں بزرگ ہیں اللہ تعالیٰ کے یہاں سفارش کر دیں گے، تو اس سفارش کی کچھ شرطیں بھی ہیں شریعت میں۔ ایسا نہیں ہے کہ جو بھی جا کے چاہے بول دے گا، جس کے بارے میں بھی چاہے بول دے گا۔ دنیا تھوڑی ہے کہ جس کے پاس پیسہ ہے اس کا سب معاملہ حل ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ تو شفاعت کی شرطیں کتنی ہیں؟ قبولیت شفاعت کی تین شرطیں ہیں۔ کتنی شرطیں ہیں؟ ہاں یاد رکھیے گا، یہ اس لیے لکھا رہا ہوں کہ ہم کو ضرورت پڑتی ہے بار بار اس کی۔ قبولیت شفاعت کی تین شرطیں ہیں، میں اردو میں لکھاتا ہوں۔ قبولیت شفاعت کی تین شرطیں، پہلی شرط، جس کے لیے شفاعت کی جاتی ہو اللہ اس سے راضی ہو۔ جس کے لیے شفاعت کی جا رہی ہے اس میں نے دو باتیں بریکٹ میں لکھا دی ہیں تاکہ واضح رہے، جس کے لیے شفاعت کی جا رہی ہے وہ اہل توحید ہو، پھر میں نے بریکٹ میں لکھا دیا اللہ اس سے راضی ہو۔ قیامت کے دن اللہ اسی سے راضی ہوگا نا جو توحید والا ہوگا، اگر توحید والا نہیں ہوگا تو ابراہیم علیہ السلام دعا نہیں کریں گے اپنے ابا کے بارے میں، تو اللہ تعالیٰ منع کر دے گا نا، حرمت الجنت علی الکافرین۔ تو اس لیے میں نے بریکٹ میں لکھا دیا تاکہ بات واضح ہو جائے، جس کے لیے شفاعت کی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو، یعنی وہ اہل توحید میں سے ہو۔ آپ کو معلوم ہے کہ راضی اسی سے ہوگا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ، جو توحید والا ہوگا۔ شرک والے کے بارے میں قرآن میں اعلان ہے، اگر شرک اکبر پر اگر کوئی آدمی مر گیا ہے تو اس کے حق میں کوئی سفارش قبول نہیں ہوگی۔ نوح اور لوط کا واقعہ ہے، اسی طرح سے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ۔ تو پہلے شرط سمجھ میں آ گئی نا،
जिसके हक में शफाअत की जा रही है या जिसके लिए शफाअत की जा रही है वो अहले तौहीद हो, अल्लाह उससे राजी हो। दोनों जुमला मैंने लिखा दिया ताकि वाज़ेह रहे। इसकी दलील है ला यशफऊन इल्ला लिमन इर्तज़ा। आयत भी लिख लीजिए आप, मैं हवाला बोल देता हूं, अगर लिखने में प्रॉब्लम है तो हवाला में बोल देता हूं। ला यशफऊन इल्ला लिमन इर्तज़ा, ये सूरे अंबिया की 28 नंबर की आयत है। ला यशफऊन इल्ला लिमन इर्तज़ा। ला यशफऊन इल्ला लिमन इर्तज़ा वहुम मिन खशयतिही मुशफिकून। ये 28 नंबर की आयत है सूरतुल अंबिया। हवाला लिख लीजिए, बाद में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। सूरतुल अंबिया की आयत है। अब दूसरी शर्त बयान करते हैं। दूसरी शर्त ये है, अल्लाह ताला ने सिफारिश करने वाले को, अल्लाह ताला सिफारिश करने वाले से राजी हो। दूसरी शर्त, शिफात और सिफारिश रंग में आ रहा है ना, दोनों एक ही माने में आता है। शिफात ही लिखता हूं, यहां भी मैं लिख रहा हूं जहां भी राजी होना है ना वहां पे तौहीद की शर्त है। अल्लाह ताला शिफात करने वाले से राजी हो, यानी अहले तौहीद हो, जो शिफात कर रहा है वो भी क्या हो, अहले तौहीद, उससे राजी हो। जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह नज्म के अंदर आयत नंबर 28, सूरह नज्म की आयत नंबर 28 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया छब्बीस नंबर की आयत है, अल्लाह ने फरमाया ला तुग्नी शफाअतुहुम शैअन इल्ला मिन बादी। मैं हवाला लिख देता हूं, लंबी आयत है ना, हवाला लिख देता हूं। सूरह नज्म की आयत नंबर 26, 28 नहीं है, आयत नंबर 26। नीचे दिख नहीं रहा, अभी दिख रहा है ना। तो सूरह नज्म की आयत नंबर 26 में अल्लाह ने क्या फरमाया, ला तुग्नी शफाअतुहुम शैया, उनकी सिफारिश कुछ भी काम नहीं आएगी, उनकी शफाअत कुछ भी काम नहीं देगी, इल्ला मिन बादी, मगर बाद इसके कि अय्याज़नल्लाहु लिमन यशाउ व यरदा, अल्लाह ताला इजाजत दे दे जिसको चाहे और जिससे राजी हो जाए। तो जिसको इजाजत देगा ना, जिससे राजी होगा अल्लाह ताला, सिर्फ उसी की शफाअत काम आएगी। तो ये बात वाजे हो गई, अल्लाह ताला शफाअत करने वाले से राजी हो। जैसे कि इसी को हम बुजुर्ग मानते हैं, वली मानते हैं, अल्लाह का बहुत नेक बंदा मानते हैं, तो अगर अल्लाह ताला उससे राजी होगा तभी वो सिफारिश कर सकता है, अगर राजी नहीं होगा तो नहीं कर सकता ना। हाँ, और तीसरी दलील है, तीसरी शर्त है, बुनियादी चीजें बहुत अहम है, यहाँ ऊपर लिखा है, तीसरी शर्त है शफाअत करने वाले को अल्लाह ने इजाजत दी हो। बात समझ में आ रही ना,
शफात करने वाले को अल्लाह ने शफात की इजाजत दी हो। और आपको मालूम है आयतुल कुर्सी सबको याद है, मंज़ल्लज़ी यशफ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, और सूरह नबा में ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान है ना, आयत याद रहेगी ना, ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान वकाला सवाबा। ये जो है सूरह नबा की आयत है और दूसरी आयतुल कुर्सी तो सबको याद है। सूरह नबा की आयत नंबर बता देता हूं, ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान। وقال صوابا, तो तीनों शर्तें याद हो जाएगी ना। हाँ, पहली शर्त यह है जिसके लिए शफात की जा रही हो वो अहले तौहीद हो, अल्लाह उससे राजी हो। दूसरी शर्त यह है कि अल्लाह ताला शफात करने वाले से राजी हो, जो शफात करने वाला है ना उससे राजी हो। और तीसरी शर्त है कि उसको इजाजत दे रखी हो, वरना अल्लाह ताला बहुत सारे लोगों से राजी रहेगा लेकिन इजाजत नहीं देगा। जब इजाजत देगा तभी आदमी बोलेगा ना। तो ये तीनों शर्तें जरूरी हैं, जिसके लिए शिफात की जा रही है वो अहले तौहीद से, अल्लाह उससे राजी हो, अल्लाह ताला शिफात करने वाले से राजी हो, जो शिफात करने वाला है अल्लाह उससे राजी हो, अहले तौहीद में से हो। और तीसरी शर्त है शिफात करने वाले को अल्लाह ने शिफात की इजाजत दी हो। अगर इजाजत नहीं मिले तो आदमी कुछ बोल नहीं पाएगा। ला तकल्लमून इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान वक़ाला सवाबा। तो जहां तक मैं समझ रहा हूँ ये बात समझ में आ गई होगी, शिफात से मुताल्लिक तीन शर्तें कि जिसके हक में सिफारिश की जा रही है अल्लाह उससे राजी हो, जो करने वाला है उससे भी राजी हो, और उसको इजाजत भी रखी हो, इजाजत के बगैर भी वो बोल नहीं पाएगा। यहीं पे एक गलत फहमी का इजाला करना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हाफिज कुरान जो होता है वो भी इतने लोगों को अपनी सिफारिश के जरिया जन्नत में ले जाएगा। तो ये बात याद रहे, अहले तौहीद की तो बात वाजह हो, मैंने बता दी है कि जो अहले ईमान है अल्लाह के नेक बंदे हैं वो सिफारिश करेंगे, लेकिन खसूसियत के साथ हाफिज कुरान के बारे में कोई रवायत साबित नहीं है। हाफिज के बारे में भी मुझे इल्म नहीं है, हाफिज कुरान के बारे में मैंने देखा था तो मैंने चेक किया उसको, तो वो साबित नहीं है। अहले ईमान जो है ना, जो अमूमी अंदाज से अहले ईमान अहले तौहीद है बुलंद दर्जात वाले, उनके हक में सिफारिश है, लेकिन ये खास तौर से हफाज कराम के बारे में लोग कहते हैं ना, ये भी सिफारिश करेंगे तो अहले ईमान के हिसाब से तो शामिल है उसके अंदर, लेकिन हिफ्ज कुरान के अतबार से खास तौर से नाम लिया जाए कि हाफिज कुरान जो लोग हैं वो उसके अतबार से अलग उनको दर्जा मिलेगा शिफात का, तो वो चीज़ साबित नहीं है। इसलिए हमें अहले ईमान में उसको शामिल करके रखना चाहिए। बात समझ में आ गई ना। नंबर पांच, फी सबीलिल्लाह। फी सबीलिल्लाह माने अल्लाह के रास्ते में गजवे के लिए निकले और वहां पे जंग में शामिल ना हो सके, पहले ही वफात हो गई। अल्लाह के राह में लड़ने के लिए गए और रास्ते में ही वफात हो गई, तो ये भी अच्छी वफात मानी जाती है, हुस्ने खात्मा की अलामत है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा तअद्दून शहीद फीकुम, तुम अपने दरमियान किसको शहीद मानते हो? قالوا يا رسول الله, तो लोगों ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, من قتل في سبيل الله فهو شهيد, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह की राह में शहीद कर दिए जाए, कत्ल कर दिए जाए, वो शहीद हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन शुहदा उम्मती इज़न लक़लील, अगर यही बात है तो मेरी उम्मत के शुहदा बहुत कम हो जाएंगे। बहुत कम लोगों को मैदान में लड़ते हुए शहादत मिलती है ना, तो शुहदा की तादाद कम हो जाएगी। قالوا فمن هم يا رسول الله, लोगों ने पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर कौन लोग हैं, शहदा की तादाद कैसे बढ़ेगी? तो आपने फरमाया, من قتل في سبيل الله فهو شهيد, जो अल्लाह की राह में लड़ते हुए शहीद हो जाए वो शहीद है। ومن مات في سبيل الله فهو شهيد, और अल्लाह की राह में लड़ने के लिए वो जा रहा है, अभी लड़ाई में शरीक नहीं हुआ, रास्ते में उसकी वफात हो गई तो भी वो शहीद है। तभी मौत मर जाए, अल्लाह के रास्ते में लड़ने के लिए जा रहा है उसको भी शहादत का दर्जा मिलेगा। ये सही मुस्लिम की 1915 नंबर की रवायत है। तो अल्लाह के राह में लड़ने के लिए कोई जा रहा है, रास्ते में शहादत हो जाए यानी वफात हो जाए, तो उसको भी शहीद कहा जा गया है। नंबर छः, ताउन की बीमारी एक होती है, ताउन की बीमारी से जो मौत आए उसको भी अच्छी मौत कहा गया है। ताउन एक मर्ज है। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताउन के बारे में पूछा तो आपने फरमाया, इन्नहु कान अज़ाबन यबअसुहुल्लाहु अला मन यशा,
یہ ایک عذاب تھا، پہلے طاعون ایک عذاب تھا، اللہ تعالیٰ جس پر چاہتا تھا اس کو نازل کر دیتا تھا، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو رحمت بنا دیا مومنوں کے لیے، فَجَعَلَهُ اللَّهُ رَحْمَةً لِلْمُؤْمِنِينَ، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو مومنوں کے لیے رحمت بنا دیا، فَلَيْسَ مِنْ عَبْدٍ يَقْعُدُ الطَّاعُونُ فَيَمْكُثُ فِي بَلَدِهِ صَابِرًا يَعْلَمُ أَنَّهُ لَنْ يُصِيبَهُ إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَهُ إِلَّا كَانَ لَهُ مِثْلُ أَجْرِ الشَّهِيدِ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب کوئی بھی بندہ اللہ کا اگر اس کو طاعون کی بیماری لاحق ہو جائے اور صبر کے ساتھ اپنے اس شہر میں ٹھہرا رہے جہاں طاعون کی وبا پھیل گئی ہو، اور وہ یقین رکھے کہ جو کچھ اللہ نے اس کے لیے مقدر کر دیا تھا، جو کچھ اللہ نے اس کے لکھ دیا ہے یا لکھ دیا تھا، اس کے سوا اس کو کوئی مصیبت نہیں پہنچ سکتی، اور اسی طاعون کی بیماری میں اس کی وفات ہو جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے شہید جیسا ثواب ملے گا۔ طاعون کی بیماری لاحق ہو گئی اور جہاں پہ ان کو بیماری لاحق ہوئی وہیں پہ وہ رہ گئے اور اللہ رب العالمین کے فیصلے پر راضی رہے، اور یہ سوچتے رہے کہ جو کچھ اللہ نے لکھا ہے مقدر میں اتنا ہی ہونے والا، اس سے زیادہ ہونے والا نہیں ہے، اور اسی بیماری میں وفات ہو گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو بہت بڑا اجر دیا جائے گا اور وہ اجر شہید کے جیسا دیا جائے گا۔ تو طاعون کی بیماری میں مرنے والا اگر اہل توحید ہے، اہل ایمان ہے، تو اس کے لیے بڑی بشارتیں ہیں۔ تو طاعون کی بیماری سے موت آنا یہ بھی حسن خاتمہ کی علامت ہے۔ نمبر سات، پیٹ کی بیماریاں ہوتی ہیں بہت ساری، تو پیٹ کی بیماری سے کوئی مومن بندہ اہل توحید اگر وفات پاتا ہے تو وہاں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان فرمائی ہے، من مات فی البطن فہو شہید۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو پیٹ کی بیماری کی وجہ سے وفات پا جائے وہ شہید ہے۔ پیٹ کی بیماری بھی بڑی تکلیف والی بیماری ہوتی ہے، بہت پرابلمس ہوتے ہیں، تو پیٹ کی بیماری سے اہل توحید کا انتقال ہو جائے تو وہ بھی اچھی موت کی علامت ہے، اور ہر مسئلے میں اہل توحید کی شرط ہے، سمجھ رہے ہیں نا، اہل توحید کی شرط ہر مسئلے کے اندر ہے، توحید والا ہونا ضروری ہے، ورنہ کوئی بھی آدمی ایسے مر جائے پیٹ کی بیماری میں تو جنت میں چلا جائے گا۔ نمبر آٹھ، ڈوب کر، یہاں غرق ہو کر لکھا ہے، غرق معنی ڈوبنا، غرق ہو کر یا ملبے کے نیچے دب کر، ملبہ جانتے ہیں دیوار وغیرہ گر جائے، مکان گر جائے، دب کر کے ان کی جو ہے انتقال ہو جائے ان کا، تو اس کے بارے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الشہداء خمسۃ، شہداء جو ہے پانچ قسم کے لوگ ہیں، المطعون والمبتون والغرق وصاحب الہدم والشہید فی سبیل اللہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ قسم کے لوگ شہید ہیں، طاعون میں ہلاک ہونے والا، اس سے پہلے گزر چکا ہے، پیٹ کی بیماری میں وفات پانے والا، نمبر تین ڈوب کر مرنے والا۔ ڈوب کر مرنے والا اس میں بھی ضروری ہے سمجھنا اس بات کو کہ وہ جان بوجھ کر نہ ڈوبا ہو۔ بہت ساری بوڑھی عورتیں یا بوڑھے مرد جب آج ہی جاتے ہیں اپنے گھروں میں بچوں سے یا اپنی بہوؤں سے تو جا کر کے دریا میں چھلانگ لگا دیتے ہیں، ایسا بھی واقعہ سننے میں آتا ہے نا، راپتی ندی وغیرہ جو ہماری یوپی میں ہے نا، بہت جو ہے زوردار بہنے والی، اس میں سیلاب آیا ہو کوئی کود جائے اس کے اندر تو بچے گا، بہت تیز موجیں رہتی نا اس کی، تو اگر کوئی عورت اس طرح پریشان ہو جائے یا کوئی نوجوان پریشان ہو جائے اپنی زندگی سے، مایوس ہو جائے اور جا کر کے خود ڈبکی لگا دے اس کے اندر اور مر جائے، تو اس کو شہید کہیں گے، خودکشی کرنے والا کہیں گے۔ تو یہ بات یاد رکھے، ملبے نیچے بھی جان بوجھ کر کے اگر دب رہا ہے، جا کر بیٹھ گیا ایسی جگہ پہ جہاں پہ دیوار گر جائے جان بوجھ کر کے، تو وہ شہید نہیں ہے، نہیں اچانک کوئی معاملہ ہو جائے، آدمی بیٹھا ہوا اچانک بلڈنگ گر گئی تو مسلمان آدمی ہے شہید ہو گیا، وہ اس کو شہید کہا جائے گا۔ یا نہا رہا ہے اس کا مقصد نہیں ہے ڈوبنا، لیکن وہ ڈوب گیا، جان بوجھ کر اپنے آپ کو نہیں ڈوبویا، نہا رہا تھا اچانک موج آئی یا کوئی مسئلہ ہوا ڈوب کے مر گیا۔ بہت سارے لوگ ڈوب جاتے ہیں اسے، سمجھ رہے ہیں، نہاتے ہوئے یا مچھلی پکڑتے ہوئے، ان کا ارادہ مرنے کا نہیں ہوتا ہے، تو وہ مراد ہے، جان بوجھ کر کے ڈوبنے والا خودکشی کرنے والا مانا جائے گا۔ ملبے وغیرہ کے نیچے دب کر مرنے والا، اللہ کے راستے میں شہادت پانے والا۔ نمبر نو، پہلو کے درد، نمونیا ایک بیماری ہے، نمونیا ایک بیماری ہے، اس درد اور اس بیماری میں مرنے والے کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہید قرار دیا ہے۔ اور اسی طرح سے دوران حمل موت آنا، یا پیدائش کے وقت کسی عورت کی وفات ہو جائے، جیسے کہ بچہ جننے کے جو وقت ہوتا ہے وہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے، بہت ہی مشکل وقت ہوتا ہے وہ، تو بچہ جننے کے دوران یا حمل کے دوران کوئی بیماری لاحق ہو گئی، خون اس کا گر گیا، بیمار ہو گئی اور اس میں اس کی وفات ہو گئی، تو اس کو بھی شہید کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ حدیث کے الفاظ ہیں، وصاحب ذات الجنب شہید، پہلو کے درد سے وفات پانے والا شہید ہے، والمرأة تموت بجمع شہید، اور جو عورت دوران حمل فوت ہو جائے وہ شہید ہے، چاہے حمل کے دوران ہو یا پیدائش کے وقت، پیدائش کے وقت جانتے ہیں
وضع حمل کا جو وقت ہوتا ہے بچہ جننے کا، اس ٹائم اس کی وفات ہو جائے تو اس کو بھی شہید کا درجہ دیا جاتا ہے، لیکن یہ جو ہے خاص شہدا میں شامل نہیں ہے، ان کا حکم ہے شہید کا درجات کے اعتبار سے، لیکن جو خاص شہدا ہیں اللہ کی راہ میں جو لڑتے ہوئے شہید ہوتے ہیں ان کے برابر نہیں ہیں، لیکن اجر و ثواب ان کا بھی ہے. نمبر 10، اپنی جان مال دین اہل و عیال اور عزت کے دفاع میں کوئی آدمی مر جائے. کوئی آدمی ہے اب اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اب کوئی آدمی اگر اس کی بیوی پر حملہ کر رہا ہے، بچوں پر حملہ کر رہا ہے، زبردستی اس کا مال چھین رہا ہے، تو اگر وہ اپنی بیوی بچوں کو بچانے کے لیے، اپنی عزت کو بچانے کے لیے، اپنے مال کو بچانے کے لیے دفاع کرتا ہے اور اسی دفاع میں اس کی وفات ہو جاتی ہے تو اس کو بھی شہید کہا جاتا ہے، یہ بھی اچھی موت ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ تم کماؤ، محنت کرو، مزدوری کرو اور جو بھی ڈاکو ہے اس کے سامنے سب حوالے کر دو لے جا کر کے پورے مال کو. بات اچھی ہے؟ بیوی بچے ہمارے گھر میں ہیں، کوئی بھی آئے تھوڑا ڈرائے دھمکائے ہم بیوی بچوں کو چھوڑ کر بھاگ جائیں تو یہ بات صحیح نہیں ہے. تو یہ ہے اپنی جان مال دین اہل و عیال اور عزت کے دفاع میں کوئی آدمی اگر وفات پاتا ہے تو اس کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہید قرار دیا، اس کا بھی بڑا درجہ ہے. من قتل دون مالہ فہو شہید. مثال کے طور سے کوئی آدمی گھر بنا رہا ہے، اب گھر بنانے میں کوئی آدمی آ کر کے روڑے ڈال رہا ہے، نہیں بنانے دیں گے، یہ ہماری زمین ہے، یہ ہمارا مکان ہے، اب ظاہر سی بات ہے اس میں لڑائی ہو گئی، اب اس میں مار دیا گیا وہ، تو اس کو شہید کہا جائے گا. بہت سارے سے جھگڑے ہوتے ہیں نا کہ زمین جائیداد کے لیے، دکان کے لیے لوگ ایک دوسرے کو مار دیا کرتے ہیں، تو اگر وہ آدمی اپنے حق کے لیے لڑ رہا تھا اور دوسرے نے اس کو مار دیا تو بہرحال وہ شہید کے حکم میں ہے، اس کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قتل دون مالہ فہو شہید. جو شخص اپنے مال کی حفاظت میں قتل کر دیا گیا وہ شہید ہے. سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قتل دون مالہ فہو شہید. جو مال کی دفاع میں اور حفاظت میں قتل کر دیا جائے وہ شہید ہے. ومن قتل دون اہلہ. جو اپنے بیوی بچوں کی حفاظت میں قتل کر دیا جائے وہ شہید ہے. ودون دمہ فہو شہید. یا اپنی جان کی حفاظت میں کوئی اس کو مار رہا ہے تو دفاع کرے گا نا. کوئی آدمی اگر ہم کو مارنے کے لیے آئے گا تو ہم اپنی طاقت بھر بچاؤ کریں گے نا، ایسا تھوڑی کہ اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیں گے، کوشش کریں گے بچانے کی، کیونکہ زندگی بڑی جو ہے انمول ہے اور بڑی قیمتی ہے. تو اپنے جان کی حفاظت کے لیے اگر کوئی لڑ رہا ہے اور اس کو مار دیا گیا تو شہید ہے. یا اسی طرح سے اپنے دین کی حفاظت کے لیے اگر کوئی آدمی لڑائی کر رہا ہے، اپنے دین کی حفاظت کے لیے بچاؤ کر رہا ہے اور اس کے اندر وہ اس کو قتل کر دیا گیا تو شہید ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ اللہ کے رسول ان جاء رجل یرید اخذ مالی. اگر کوئی آدمی میرے گھر میں آیا اور میرا مال چھیننا چاہتا ہے، بہت اہم مسئلہ ہے، اس کو غور سے سنیے گا، میرا مال چھیننا چاہتا ہے تو میں کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا فلا تعطیہ مالک. اپنا مال اس کو مت دو. تمہارا مال چھیننا چاہتا ہے، اپنا مال اس کو مت دو. قال ارائیت ان قاتلنی. کہا بھلا بتائیے اگر وہ مجھے قتل کرے یا مجھ سے لڑائی کرے تو میں کیا کروں؟ قال قاتلو. تم لڑائی کرو اس سے، مال اس کے حوالے مت کرو، لڑائی کرو. قال ارائیت ان قتلنی. کہا بھلا بتائیے اگر وہ مجھے قتل کر دے لڑائی کے دوران، اگر اس نے مجھے مار دیا تو کیا ہوگا؟ قال فانت شہید. کہا آپ شہید ہو جائیں گے، آپ کو شہادت کا درجہ ملے گا. قال ارائیت ان قتلتہ. کہا کہ اللہ کے پیغمبر اگر میں نے اس کو مار دیا. کبھی کبھی داؤں مل جاتا آدمی کو کہ سامنے والے ہی کو مار دیا، وہ بہت پریشان کر رہا تھا، مار دیا اس، ختم ہو گیا وہ. تو کہا ہوا فی النار. وہ جہنم کے اندر جائے گا. تو اس حدیث پر بھی ہمیں غور کرنا چاہیے، ظالمانہ طور سے کسی کو مارنا نہیں چاہیے، کسی کی زمین و جائیداد پر ناحق قبضہ نہیں کرنا چاہیے. تو یہ بھی اچھی موت ہے کہ انسان کا مال کوئی چھین رہا تھا اور اس میں لڑائی ہو گئی اور اپنے مال کے دفاع اور حفاظت میں وہ فوت ہو گیا. نمبر 11، پہرے کی حالت میں موت آنا. اللہ کے راستے میں کوئی پہرا دے رہا ہے، سرحد کی نگرانی کر رہا ہے اور اس کے اندر اس کی وفات ہو گئی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رباط یوم وللۃ خیر من صیام شہر وقیامہ وان مات جرى علیہ عمل الذی کان یعمله واجری علیہ رزقہ وامن الفتانہ. تو کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دن اور ایک رات پہرا دینا ایک ماہ کے روزے اور اس کے قیام سے بہتر ہے. اگر وہ شخص پہرے کی حالت میں فوت ہو جائے تو اس کا وہ عمل جسے وہ کیا کرتا تھا اس کا ثواب اس پر جاری ہو جاتا ہے اور اس کا رزق بھی اسے اس کے لیے جاری کر دیا جاتا ہے اور دو فتنے میں ڈالنے والے آزمانے والے سے اسے محفوظ کر دیا جاتا ہے. تو یہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہرے کی حالت میں، پہرا کرنے کی حالت میں یا پہرا دینے کی حالت میں جو وفات پائے اس کو بھی اچھی وفات قرار دیا. نمبر 12، کسی بھی نیک عمل پر وفات پا جانا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قال لا الہ الا اللہ ابتغى وجه اللہ ختم له بها دخل الجنہ.
جو آدمی لا الہ الا اللہ کہتا ہے اور اسی پر اس کی وفات ہو جاتی ہے تو جنت میں جائے گا۔ ومن صام یوما ابتغاء وجه اللہ ختم له بها دخل الجنہ، اور کوئی آدمی روزہ رکھے ہوئے ہے اور روزہ رکھنے کی حالت میں اس کی وفات ہو جائے تو بھی جنت میں داخل ہوگا، اور کوئی آدمی صدقہ کرتا ہے اللہ کی رضا جوئی کے لیے اور اسی صدقہ کرنے کے دوران اس کی وفات ہو جاتی ہے تو اس کا خاتمہ اچھا مانا جائے گا۔ تو نیک عمل کرتے ہوئے وفات پانا، جیسے نماز کی حالت میں، سجدے کی حالت میں، قرآن کی تلاوت کی حالت میں، پروگرام سن رہا ہے، جمعہ کے اندر بیٹھا ہوا ہے، تو سب نیک کام ہے نا، جو نیک کام کرتے ہوئے اگر وفات پائے تو اس کی بھی وفات کو اچھا مانا جاتا ہے۔ نمبر 13 آخری پوائنٹ ہے، لوگوں کا میت کی تعریف کرنا۔ کسی کی وفات ہو جائے اور وفات کے بعد لوگ، اہل ایمان اچھے جو لوگ ہیں، اس کی تعریف کریں کہ بڑا اچھا آدمی تھا، بڑا دیندار تھا، بڑا بااخلاق تھا، تو یہ بھی آدمی کی اچھی موت کی علامت ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک جنازے کا گزر ہوا تو لوگوں نے اس کی تعریف کی، تو اس پر آپ نے 3 مرتبہ فرمایا وجبت وجبت وجبت، 3 مرتبہ آپ نے کہا واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب ہو گئی۔ پھر ایک دوسرا جنازہ گزرا تو لوگوں نے اس کی جو ہے برائی بیان کی، یعنی ایک جنازہ گزرا تو آپ نے اس پر وجبت کہا، لوگوں نے اس کی برائی بیان کی، اور دوسرا جنازہ گزرا تو آپ نے اس کی، لوگوں نے تعریف کی، پھر آپ نے 3 مرتبہ کہا وجبت وجبت وجبت۔ تو صحابہ اکرام نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک جنازہ گزرا اور لوگوں نے اس کی برائی بیان کی تو آپ نے کہا وجبت 3 مرتبہ، اور ایک جنازہ گزرا اور لوگوں نے اس کی تعریف کی تو بھی آپ نے 3 مرتبہ کہا وجبت وجبت وجبت۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی تم لوگوں نے تعریف کی ہے اس کے لیے جنت واجب ہو گئی، اور جس شخص کی تم لوگوں نے برائی کی ہے اس کے لیے جہنم واجب ہو گئی، یعنی جہنم کا عذاب اس کے لیے واجب ہو گیا۔ تو اس لیے انسان کو دنیا میں ایسے اعمال کرنے چاہیے اللہ کی رضا جوئی خوشنودی کے لیے کہ مرنے کے بعد بھی اس کا ذکر خیر لوگوں میں باقی رہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو جو بھی باتیں آج کے درس میں ہم نے سیکھی ہیں ہم کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ دوران درس اگر کچھ غلطیاں یا کچھ جو ایسا ہوا ہو اللہ تعالیٰ تو اپنے فضل و رحمت سے اسے معاف کر دے، اور ہم سب کو اپنی آخرت اور موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما۔